بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پاکستانیوں کے لیے پہلا اسٹاپ بڑی زبردست خوشخبری ہے. ٹورسٹ ویزا اوپن ہو چکا ہے, لیکن ان لوگوں کے لیے جو فیملی کے لیے اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں, جیسے میاں بیوی اپلائی کرتے ہیں یا ماں باپ بچے اپلائی کرتے ہیں, ان کو ویزا دیا جا رہا ہے. یا دو بہنیں اپلائی کرتی ہیں, ان کو بھی ویزا دیا جا رہا ہے. ہاں, دو بھائی کرتے ہیں تب ویزا نہیں ملے گا. سنگل بہن کرے گی, سنگل لیڈیز کرے گی یا سنگل لڑکا کرے گا تو ان کو انتظار کرنا پڑے گا, ابھی اپلائی نہیں کر سکتے. تو فرسٹ ان کے انہوں نے اوپن کر دیا. سیکنڈ یہ ہے کہ ٹورسٹ ویزا, وزٹ ویزا بھی انشاءاللہ ان قریب پاکستانیوں کے لیے کھلنے جا رہا ہے. اور اگر ان ویزوں میں جا کے اگر آپ جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں اور اگر آپ کو جاب مل جاتی ہے تو آپ کا جو ویزا جو ہے ریزیڈنٹ پرمنٹ میں تبدیل ہو جائے گا. اور آپ سے ہماری گزارش ہے, ڈسکرپشن میں ہمارے نئے چینل کا لنک موجود ہے, اس لنک کو کلک کریں, نئے چینل کو جا کے ضرور وزٹ کریں, مزہ آئے گا. بڑے ہٹ کے ہم نے وہ ویڈیوز بنائی ہیں, اس میں اس چینل کو جا کے ضرور سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.